الله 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 عظیم شاعر جناب شاداب اعظمی صاحب تک میں پہنچنے کی جسارت کر رہا ہوں اس شعر کے ساتھ. کسی شاعر نہیں بلکہ خود شاداب اعظمی نے خود لکھا ہے کہ دیکھیں گے لوگ حشر میں عظمت رسول کی, دیکھیں گے لوگ حشر میں عظمت رسول کی, امت کو جب ملے گی شفاعت رسول کی اور محشر میں وہ خدا سے ہمیں بخشوائیں گے, ہوگی ضرور ہم پہ عنایت رسول کی. اور آگے شاداب آزمی صاحب لکھتے ہیں کہ فضل خدا سے آئے گا وہ دن بھی دیکھنا, خلد برے میں جائے گی امت رسول کی. صدر بشاعرہ ڈائس پر بیٹھے ہوئے بازے شعرا اکرام, علماء اکرام اٹکی اور قرب جوان سے آئے ہوئے بازے سامع حضرات, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الیاس صاحب سلام کا جواب صرف آپ نے دیا ہے, اگر سامعین نے بھی جواب دیا ہوتا تو شاداب کو اور اچھا لگتا. ایک مرتبہ میں سلام کر کے پھر سے دیکھنا چاہتا ہوں ادب نواز سامعین حضرات کو, دیکھتا ہوں جواب آتا ہے یا نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چلیے 10-12 لوگوں نے جواب دیا ہے, کوشش کرتا ہوں نعت پاک کا مطلب پیش کر کے. یوں بظاہر تو ہم میں دنیا کچھ زیادہ ہے لیکن میں آپ کو دل سے جوڑنا چاہتا ہوں, آپ کو قریب لانا چاہتا ہوں اور مجھے یقین ہے, مجھے پوری امید ہے اللہ کی ذات سے کہ میں نعت پاک کا مطلب پڑھوں گا اور آپ کی محبتیں آپ کی دعائیں میرے حصے میں آئیں گی. صدر محترم سے اجازت چاہتے ہوئے نعت پاک کا مطلب آپ سب کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. اللہ رب العزت نے جسے دولت سے نوازا ہے وہ بآسانی مدینے کا سفر کرتا ہے. کیا کہنا ہے, لیکن ایک غریب کے دل میں یہ آرزو ہے, یہ تمنا ہے کہ وہ بھی مدینے کا سفر کرے. الیاس صاحب وہ بیچارہ غریب مدینے کا سفر کس طرح سے کرنا چاہتا ہے؟ آپ کا بھائی شاداب اعظمی نعت پاک کا مطلع آپ سب کی خدمت میں پیش ارشاد. مدینہ بہت خوب, مدینہ کیا کہنے, مدینہ گزارش کرتا ہوں کہ براہ کرم میرے اس بدلے میں آپ سب شریک ہو جائیں تاکہ یہ مشاعرہ دھیرے دھیرے اپنی منزل کے قریب ہو, کامیابی کی طرف گامزن ہو. پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائے. ارشاد ارشاد کہ مدینہ میں بھی دیکھو اے خدا عزم سفر دولت نہیں دی ہے تو پھر اڑنے کو بہت اچھے, بہت خوب, ماشاءاللہ بہت خوب. کیا کہنا, کیا کہنا شاداب صاحب,
माशाल्लाह उड़ने का पर्द है, बहुत अच्छा। स्टेज से बड़ी दुआएं मिली, अगर सामने बैठे हुए लोगों को भी अच्छा लगा हो तो एक मर्तबा आप सब बुलंद आवाज में कह सकते हैं सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। बहुत ज्यादा तादाद में लोगों ने दुआएं दी, मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह आगे और भी लोग जुड़ेंगे। पेश करता हूँ इशार इशार इशार। मदीना में भी देखो ऐ खुदाज में सफर दे दे, तेरे महबूब के सदके जो मांगे सब अता हो जाए, के तेरे बहुत अच्छे, बहुत खूब शादा था, क्या कह दिया आपने, बहुत अच्छे, बहुत शुक्रिया। मैं मुझे खुशी इस बात की है कि मैं एक इदारे में हाजिर हुआ हूँ, फातिमा बॉयज अकेडमी इटकी की जानिब से ये नातिया मुशाहिदा आपके सामने मैं पेश हूँ, और इटकी की जानिब से फातिमा बॉयज अकेडमी की जानिब से ये मुशायरा ऑर्गेनाइज किया गया है। मैं इसके डायरेक्टर आली जनाब मोहतरम नसीम अनवर साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ, और उनका जो मिशन है हम तमाम शुरा कराम अल्लाह से दुआ करते हैं कि उन्हें इस मिशन में कामयाबी नसीब हो। आइए नाते पाक का मतला यहाँ से आप सबकी खिदमत में पेश करता हूँ। इरशाद इरशाद कहता हूँ कि मतला समाप्त फरमाए, पेश इरशाद इरशाद इरशाद। मेरे खुदा मेरा, क्या कहना, मेरे खुदा मेरी, वाह बहुत अच्छे माशाल्लाह माशाल्लाह। मेरे खुदा मेरा, मेरे खुदा मेरा, मेरे खुदा मेरा, इतना सकाम हो जाए, के लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। आप समझ सकते हैं कि इस प्रोग्राम के लिए कितनी मेहनत यहाँ के जिम्मेदारान ने की होगी, और प्रोग्राम की कामयाबी सिर्फ हम ही पर मुनसिब नहीं है। जब तक आप साथ नहीं देंगे, जब तक आप नहीं जुड़ेंगे, तब तक कोई भी काम प्रोग्राम कामयाब नहीं हो सकता। तो एक गुजारिश के साथ ये मतला नाते पाक का आप सबकी खिदमत में पेश करता हूँ, और आपसे शिरकत की दरख्वास्त करता हूँ, मेरे इस मतले में शरीक हो जाए। टाई सभी बिल्कुल इरशाद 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 इरशाद। बहुत खुशी की बात है कि हमारे बीच आली जनाब हकीम मुशर्रफ साहब तशरीफ ला चुके हैं, जो बेहतरीन शायर, बेहतरीन खतीब, बेहतरीन मुकर्रर के बेहतरीन हकीम है। मैं अराकीन फातिमा एजुकेशनल ट्रस्ट की तरफ से उनका पुरतपाक इस्तकबाल करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ, पेश करता हूँ मतलब पूरी बेदानी का सबूत दे, इरशाद इरशाद फरमाए। मेरे खुदा मेरा, मेरे खुदा मेरा, इतना सा काम हो जाए, बहुत अच्छे, बहुत बहुत माशाल्लाह, बहुत होता तो इशारा पाए, बहुत अच्छे, इतना सा काम हो जाए, मेरे खुदा मेरा, इतना सा काम हो जाए, मेरे खुदा Yeah.
کے چاہنے والوں میں نام ہو جائے۔ بہت شکریہ حکیم صاحب نے جتنی محبتوں سے نوازا ہے، کاش حکیم صاحب کا یہ اثر سامنے بیٹھے ہوئے سامعین پر بھی ہو جائے تو شاید آپ کو اچھا لگ جائے۔ بہت شکریہ، آپ نے بڑی محبتوں سے نوازا، پیش کرتا ہوں بطور خاص۔ جی ارشاد پورا لیجیے، فل فل پاور۔ جی ارشاد، جی ارشاد۔ میرے خدا میرا، میرے خدا، جی کام ہو جائے۔ میرے خدا میرا، انشاءاللہ دھیرے دھیرے پیش کرتا ہوں بطور خاص، سماعت فرمائے، پیش کرتا ہوں یہاں سے انشاءاللہ۔ جن کا کافی دیر صاحب انتظار کر رہے تھے، میں جناب شہباز بن خرابادی اور جناب قاری جمشید جوہر صاحب کا پرتپاک استقبال کرتا ہوں، خیر مقدم کرتا ہوں۔ چلیے شہزاد بھائی، ماشاء اللہ، بہت شکریہ۔ جی شہزاد، ماشاء اللہ۔ مشرف صاحب نے یہ کہا ہے کہ اب لوگ بیدار ہو چکے ہیں، تو آپ کی اجازت ہے پیش کروں؟ جی ارشاد، مجھے بتائیں اجازت ہے آپ کا؟ کہیے سبحان اللہ، سبحان اللہ، ارے ہاتھوں کا فیضان بلند کر دیا، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ اب پچاس لوگ بولے ہیں، انشاءاللہ یہ تعداد سینکڑوں میں پہنچے گی، پیش آ۔ جی ارشاد، میرے خدا میرا، جی ارشاد، میرے خدا، کیا کہنا ہے؟ جناب دل خیر آبادی تشریف لائے، جناب جمشید جوہر صاحب تشریف لائے، مجھے لگتا ہے کہ یہاں سے ماحول بنے گا، پیش کرتا ہوں، پیش کرتا ہوں۔ جی ارشاد، میرے خدا میرا، میرے خدا میرا، اتنا سا کام ہو جائے نبی کے چاہنے والوں میں نام ہو جائے، نبی کے چاہنے۔ دل بھائی ایک شعر پہنچانا چاہتا ہوں آپ کے حوالے سے، یہ شعر ہے، امید ہے کہ کوئی بھی شخص خاموش نہیں رہے گا، انشاءاللہ سب بولیں گے کہ میرے خدا میرا، اتنا سا کام ہو جائے میرے خدا میرا، کہ قسم ہے اسے پہ جہنم حرام ہو جائے، قسم ہے اسے پہ جہنم حرام ہو جائے، قسم ہے بہت اچھے ماشاء اللہ، میرے نبی کا قسم ہے اس پہ جہنم حرام
نبی کا جو ادنا غلام ہو جائے، میرے نبی کا۔ اور میرے محترم، میرے عزیز، میرے محترم، ہم سب کے کرم فرما محترم آری جمشید جوہر کا تشرفت ہے ڈائس پر، ان کے حوالے سے آپ تک ایک شعر پہنچاتا ہوں۔ ارشاد، ارشاد، ارشاد۔ میرے نبی کا جو ادنا غلام ہو جائے، میرے نبی کا کہ کہیں نہ جاؤں، کہیں نہ جاؤں، وہیں پر قیام ہو جائے، کہیں نہ جاؤں، وہیں پر۔ بہت اچھے۔ کہیں نہ جاؤں، وہیں پر قیام ہو جائے، ارے نبی کے شہر میں، نبی کے شہر میں پہنچوں تو شام ہو جائے، نبی کے شہر میں، نبی کے شہر میں پہنچوں تو شام، سن رہے ہیں۔ اور میں ایک شعر اس حوالے سے پہنچانا چاہتا ہوں، بطور خاص سماعت فرمائے۔ میرے نبی کا جو ادنا غلام ہو جائے، میرے نبی کا کہ تمام دنیا میں۔ مولانا الیاس صاحب، یہ شاد ہو شاد، ارشاد، ارشاد۔ نبی کے چاہنے والوں میں نام ہو جائے، نبی کے چاہنے کہ تمام دنیا میں امن و امان ہو قائم، تمام دنیا میں امن، تمام دنیا میں امن و امان ہو قائم، ارے عمر کے جیسا، عمر کے جیسا اگر پھر نظام ہو جائے، عمر کے جیسا پھر نظام ہو جائے، کیا کہنا، بہت خوب ماشاء اللہ۔ ارشاد، ارشاد، بہت خوب۔ یہ سنبھالیں گے یہاں سے پروگرام کو، پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائے۔ میرے نبی، ارشاد، میرے نبی کا جو ادنا غلام ہو جائے، میرے نبی کا اور نبی کی نعت پڑھوں شعر اور آپ سب کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ بڑی
جی سر میں پیش کرتا ہوں یہاں سے جی سر جی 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 نہیں بہت اچھے لوگ ہیں بہت اچھا سن رہے ہیں جی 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 ماشاء اللہ پیش کرتا ہوں دیکھیں ارشاد یا خدا پوری طرح سے بیدار ہے سننے کے لیے آپ پوری طرح سے بیدار ہیں
تو شاداب بھی پوری طرح سے تیار ہے سنانے کے لیے کہ جنت میں میرے جان کا جنت میں میرے جان کا سامان بنا دے جنت میں میرے جی شاداب جنت میں میرے جان کا سامان بنا دے بچوں کو میرے حافظ مجھے پڑھنے میں اچھا لگے گا تو آپ کو سننے میں بھی اچھا لگنے لگے گا پیش کرتا ہوں بطور کا سماعت فرمائیں یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا یہ جنت میں میرے جان کا سامان بنا دے یہ جنت میں جانے کا سامان بنا دے جنت میں میرے جان کا سامان بنا دے بچوں کو میرے حافظ قرآن بنا دے یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا اور دیکھ رہا ہوں مولانا الیاس صاحب میں اٹکی میں پڑھ رہا ہوں تو مجھے محسوس ہونا چاہیے کہ میں اٹکی میں پڑھ رہا ہوں حضرات کے درمیان اس شعر میں پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا مجھے پوری امید ہے کہ نوجوان مشاعر اٹھائیں گے زندہ کریں گے آگے پیش کرتا ہوں بطور خاص کہ یہ بات الگ ہے یہ بات الگ ہے یہ بات الگ ہے کہ غریبی میں ہے توڑا یہ بات الگ ہے کہ غریبی میں ہے توڑا یہ بات الگ ہے کہ غریبی میں ہے توڑا پھر بھی تیرے احکام کو ہم نے نہیں چھوڑا یا خدا یا خدا بہت اچھے واہ بہت خوب ماشاءاللہ یہ جاننا چاہتا ہے کیونکہ آپ بہت ڈوب کر کے سن رہے ہیں اگر آپ کو اچھا لگا ہو یہ شعر تو اپنے دونوں ہاتھوں کو فضا میں بلند کر کے ایک مرتبہ کہہ دیجئے سبحان اللہ ماشاءاللہ سماعت فرمائے یا خدا یا یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا تعریف تیری کرتے رہے اپنی زبان سے تعریف تیری کرتے رہے اپنی زبان سے تعریف تیری کرتے رہے اپنی زبان سے کلمہ تیرا ہم پڑھتے ہوئے جائیں جہاں سے یا خدا یا خدا یہ تعریف تیری کرتے رہے اپنی زبان سے تعریف تیری کرتے رہے اپنی زبان سے تعریف تیری کرتے رہے اپنی زبان سے کلمہ تیرا ہم پڑھتے ہوئے جائیں جہاں سے یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا اور ایک شعر پڑھتا ہوں اشارے اور کنائے میں ایک شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں اگر آپ اس سماعت تک پہنچے تو مجھے اپنی محبتوں سے دعاؤں سے نواز دیں پیش کرتا ہوں اشار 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 یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا کہ اس تخت پہ بیٹھے ہوئے کیا کہنا ہے کہ اس تخت پہ بیٹھے ہوئے
خوب ماشاءاللہ بہت خوب اللہ قبول کر لے بہت خوب یا خدا اچھا الیاس صاحب اب تعداد سینکڑوں میں پہنچ چکی ہے ماشاءاللہ ہزاروں میں بھی پہنچیں گے انشاءاللہ ماشاءاللہ بہت اچھا سن رہے ہیں اللہ سلامت رکھے آپ سب کو یا خدا اور اللہ سے دعا کرتا ہوں اور آپ سب کی تائی چاہتا ہوں آپ سب کی شرکت چاہتا ہوں شعر میں بطور خاص سماعت فرمائیں یا خدا یا خدا یا خدا کہ رحمت کی گھٹا بھیج دے کہ رحمت کی گھٹا بھیج کے سیراب تو کر دے رحمت کی گھٹا ایسی اللہ کی رحمت نہیں دیکھی میں نے ایسی اللہ کی رحمت نہیں دیکھی میں نے ماں سے اچھی کوئی عورت نہیں دیکھی میں نے جی حضرت گرامی آخری چار مصرے ماں کے حوالے سے پیش کر کے آپ کی دعائیں لے کر کے رخصت ہونا چاہتا ہوں پورے ہندوستان میں بڑی محبتوں سے سنے گئے چاہتا یہ ہو کہ آپ محبتوں سے نواز دیں پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں ساری دنیا کہ ساری دنیا سے تعلق ہی میرا ٹوٹ گیا میرا ٹوٹ گیا من لوں گا کہ مقدر بھی میرا پھوٹ گیا میرا پھوٹ گیا من لوں گا کہ مقدر بھی میرا پھوٹ گیا میرا پھوٹ گیا تو یہ سمجھو کہ خدا روٹ گیا خدا روٹ گیا مجھ روٹی تو یہ سمجھو کہ خدا